کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ آپ پاکستان میں منظور پشتین کھلم کھلا پاکستان مخالف، ریاست مخالف، پاکستان مخالف اور پاکستان کی فلاح و بہبود کے مخالف آواز اٹھاتا ہے، کیا کوئی یہ منظور پشتین یا کوئی اور افغانستان میں افغان حکومت کے خلاف، ان کی نام نہاد فوج کے خلاف ایسی کھلم کھلا باغیانہ تقریر کر سکتا ہے؟ اس کا جواب نہیں میں ملے گا۔ کوئی بھی ریاست، کوئی بھی ملک ایسے لوگوں کو برداشت نہیں کرتا۔ میں سمجھتا ہوں ریاست نے بہت احسن اقدام کیا ہے اس کو اریسٹ کر کے، اور اس کے خلاف کیس چلانا چاہیے، اور ایسے ملک دشمن کو قرار واقعی سزا بھی دینی چاہیے، تاکہ دوسرے بھی آئندہ ایسی حرکت نہ کر سکے۔ میں آپ سے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کرتا ہوں کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک شیئر ضرور کریں، اور فیڈ بیک کی صورت میں اپنے کمنٹ سے بھی مجھے آگاہ کریں، تاکہ میں اپنے چینل میں بہتری پیدا کر سکوں۔ پاکستان زندہ باد۔